إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا آج کی اس عید الفطر کی مناسبت پر جمع دینی بھائیوں بہنوں یہ ہماری آج کی عید ہے. یہ عید الفطر ہم مسلمانوں کی عید ہے. یہ ہم مسلمانوں کے لیے خوشی کا دن ہے. یہ عید اور یہ خوشی کا دن ہمیں اللہ تعالیٰ نے رمضان مبارک کے مہینے کی مناسبت پر اس نے عطا فرمایا ہے. جب ہم اس نعمت سے مالا مال ہو کر کے آج یہاں جمع ہیں تو ہم خوشی کے اظہار کے لیے یہاں جمع ہیں, اللہ کی کبریائی بیان کرنے کے لیے یہاں جمع ہیں. جب بھی کوئی موقع خوشی کا ہوتا ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی پس منظر ہوتا ہے. ہمارا آج کی خوشی کا پس منظر یہ ہے کہ رب العالمین نے ہمیں یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا جس میں اس نے ہماری بخشش کا پورا سامان رکھا تھا. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. اس لیے یہ خوشی کا دن ہے ہمارے لیے کہ رب العالمین نے ایک مبارک مہینہ عطا فرمایا جس مہینے میں اس نے ہماری بخشش کا سامان رکھا تھا. اور وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں, وہ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں اور انہی کے لیے دراصل یہ عید ہے اور انہی کے لیے سب سے بڑی خوشی کا دن ہے جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی اس عطا کی ہوئی نعمت کا اور اللہ تعالیٰ کے اس عطا کی ہوئی چانس کا پورا فائدہ اٹھایا ہے. اس لیے ہم اس موقع پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرتے ہوئے اس کی تعریف اس کی شکر گزاری کرتے ہوئے اس کی پاکی اور اس کی تسبیح بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے لیے اس میدان میں جمع ہو کر کے ہم خوشی کا مظاہرہ کرتے ہیں. ہم خوشی کے مظاہرے میں دیکھیے ساری دنیا کے لیے ایک مثال ہیں, اللہ ساری دنیا کے لیے ایک مثال ہم ہیں. اس لیے مثال ہے کہ دنیا میں لوگ اپنے اپنے تہوار اپنی اپنی عیدیں الگ الگ ڈھنگ سے مناتے ہیں. ہم عید مناتے ہیں اس مناسبت کی عید جو عید الفطر کی ہے, تو اس مبارک مہینے سے اپنے دلوں کو پاک صاف کر کے اور اپنے اچھے سے اچھے لباس پہن کر کے
عطر اور خوشبوؤں سے آراستہ ہو کر کے ایک میدان میں جمع ہوتے ہیں، سارے کے سارے لوگوں کو لے کر کے، اپنے ماں باپ کو لے کر کے، اپنی اولاد کو لے کر کے، اپنے اہل و عیال کو لے کر کے ایک جگہ جمع ہوتے ہیں۔ یہ ہماری عید منانے کا طریقہ ہے۔ ہم بڑے سلیقے سے اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہوئے، آداب راستہ ملحوظ رکھتے ہوئے، ایک دوسرے کا خیال کرتے ہوئے ہم جمع ہوتے ہیں۔ یہ جمع ہونے کا ہمارا طریقہ ہے، یہ میسج ہے ساری دنیا والوں کے لیے۔ اگر دنیا غور کرے کہ مسلمانوں کے عید اور تہوار کا طریقہ کیا ہوتا ہے، مسلمان جب عید گاہ آتا ہے تو اپنے قریب کے لوگوں کو، اپنے غریبوں کو، اپنے مسکینوں کو، اپنے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی توفیق کے حساب سے، اس کے حکم کے مطابق، اپنے اور اپنے پورے گھر اور اپنے ماتحتی کے اندر رہنے والے بڑے سے چھوٹے تک کے لیے فطرانہ ادا کر کے ہم آتے ہیں۔ یہ ہمارا طریقہ ہے عیدگاہ میں جمع ہونے کا۔ اور عیدگاہ میں جمع ہوتے ہیں جب ہم عید کے لیے آ کر کے، تو ہم اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتے ہوتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ دنیا میں عیدوں کا اور تہواروں کا جو طریقہ ہے وہ بت پرستی پر، اسی طرح الگ الگ مذاہب پر مبنی ہے۔ وہاں جو طریقے ہیں وہ ہم سب کو معلوم ہیں، ساری دنیا کو، ساری قوموں کو، عید اور تہوار منانے والوں کو خود معلوم ہے۔ لیکن مسلمان جب اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اس کی عبادت کے لیے اور اس کی کبریائی کے لیے اور خوشی مناتے ہوئے جب جمع ہوتا ہے، تو اس کی زبان پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی کا، اس کی بڑائی کا، اس کی توحید کا نغمہ ہوتا ہے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی بڑائی بیان کرتا ہے۔ یہ بڑائی اس لیے بیان کرتا ہے اور علل اعلان بیان کرتا ہے کہ وہ تو یقین رکھے ہی رکھے، اسے وظیفہ کے طور پر پڑھے ہی پڑھے، دنیا کو بھی یہ میسج دیتا رہے جو فطری میسج ہے، اصل میسج ہے، جو جس کے اوپر انسان کی پیدائش ہوئی ہے، وہ یہ کہ سارے انسانوں کا رب ایک اللہ ہے، سارے انسانوں کا، ساری دنیا کا پیدا کرنے والا صرف اللہ ہے، اور ساری بڑائی اسی کے لیے ہے، ساری عبادتوں اور بھکتیوں کا حقدار بھی وہی ہے۔ اس بات کا اعلان کرتے ہوئے ہم جمع ہوتے ہیں، ایک میسج ہے، ایک سچائی ہے۔ بلکہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی یہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ دنیا میں اللہ کے سوا جتنے معبودوں کی بھکتی اور عبادت ہوتی ہے وہ باطل ہے۔ یہ ہم کہتے ہوئے، ڈکلیئر کرتے ہوئے ہم آتے ہیں، ہماری عبادتوں میں، ہمارے شب و روز کے وظائف میں، وظیفوں میں، دین کے مطابق جو ہمیں تعلیم دی گئی ہے ان میں دیکھیے جا بجا کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی توحید کا ذکر ہے اور اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان ہے۔ آج ہم مسلمان یہاں اتنی بڑی تعداد میں جمع ہیں، ہمارے بڑے جمع ہیں، ہمارے بھائی جمع ہیں، ہمارے عزیز بچے ہیں، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، اور اتنے سارے ہمارے بچے ہیں، سب کے دلوں میں یہ سچائی، یہ حقیقت اور یہ بنیاد راسخ رہنی چاہیے کہ عبادت کا مستحق اکیلا صرف اللہ ہے جو عرش پر مستوی ہے، جو عرش پر مستوی ہے۔ اس کے علاوہ روئے زمین پر جتنوں کی عبادت اور بھکتی ہوتی ہے وہ غلط ہے۔ ہر ایک کے دل کی جڑوں میں یہ بات رہنی چاہیے، اگر یہ بات نہیں ہے تو اس کا اسلام صحیح نہیں ہے۔ اس لیے کہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ گویا کی نفی ہے، اور اسی طرح صراحت کے ساتھ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ، اس بات کا مطالبہ ہے کہ کہو لا الہ الا اللہ اور اللہ کے سوا جتنوں کی عبادت ہوتی ہے وہ طاغوت ہیں، ان کی عبادت کے غلط ہونے کا ایمان اور یقین رکھو۔ ادب کے ساتھ، سلیقے کے ساتھ، دعوت کی زبان میں، دعوت کے اسلوب میں اپنوں کو بھی سمجھاؤ اور لوگوں کو بھی سمجھاؤ کہ دیکھو تمہارے دلوں کی جڑوں میں بھی یہ بات ہے کہ سب کا مالک وہی ہے۔ تو جب سب کا مالک وہی ہے، تمہارے دل کی جڑوں میں ہے، تو اس سچائی کو تم کھل کر کے بھی تسلیم کرو اور اپنے عمل سے بھی ثابت کرو۔ جب یہ مانتے ہو کہ سب کا مالک وہی ہے، سب کا پیدا کرنے والا وہی ہے، اصل وہی ہے، تو اسی اصل کی عبادت کرو، بھلے ہی مختلف ناموں سے تم اس کو پکارتے ہو، اور مختلف ناموں سے پکارنا بھلے غلط ہو، لیکن یہ کہ تم یہ تو مانتے ہو کہ اوپر والا ہی سب کا رب ہے، سب کا مالک ہے،
یہ دل میں رکھنا ضروری ہے. اس کو زبان سے ہم بیان کرتے ہیں تو اس کو سمجھ کر کے بیان کرنا ضروری ہے, اور اگر یہ بات یقین کے ساتھ ہمیں ہمارے دل میں داخل نہیں ہے, ہماری زبان یقین کی زبان نہیں ہے, سچائی کی زبان نہیں ہے, تو صرف کلمہ کا تلفظ کرنا, کلمہ کا سنٹینس کرنا, سنٹینسنگ کرنا, اس کا صرف بولنا کافی نہیں ہے. آدمی کلمہ بولتا ہو, لا الہ الا اللہ کہتا ہو, وہ یہ نہ سمجھتا ہو کہ لا الہ الا اللہ کہہ کر کے ہم اس سچائی کا اعلان کرتے ہیں جو دنیا کی سب سے بڑی سچائی ہے, جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو, انسانوں کو, جناتوں کو, سارے جہانوں کو جس نے پیدا کیا ہے, اسی توحید کے لیے اس نے پیدا کیا ہے. اس لیے میرے بھائیوں, اس مناسبت پر ہماری سب سے بڑی اہم اور بنیادی چیز یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی توحید کو اپنے دل میں راسخ رکھیں, اور ہر طرح کے حالات میں ہم توحید پر جمے رہیں, ہر طرح کے حالات میں ہم توحید پر جمے رہیں. تو بات یہ نکلی تھی, تذکرہ یہاں سے شروع ہوا تھا کہ ہم جمع ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کے شکرانے کے لیے اور خوشی منانے کے لیے. ہم عیدگاہ میں جمع ہوتے ہیں یا اپنی مساجد میں عید کی نماز پڑھتے ہیں, وہاں سب سے بڑا مظاہرہ جو ہم کرتے ہیں, ہماری عیدگاہ کی زینت, ہماری عید کی زینت اور ہمارا جمع ہونا, یہ سارا کا سارا شکرانہ کے طور پر ہے اور اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور اس کی توحید کے اعلان کے لیے ہے. یہ بات ہمارے دل میں رہے. دنیا کے حالات ہمارے تئیں کتنے بھی موافق ہوں, بہت بڑی بات ہے, موافق ہی موافق ہوں, اگر ہمارے خلاف بھی ہوں تو بھی ہم توحید سے دستبردار نہیں ہو سکتے. ایک مومن توحید سے دستبردار نہیں ہو سکتا, کفر اور طاغوت کو قبول نہیں کر سکتا ہے, چاہے اسے قتل کر دیا جائے یا قتل بوٹی بوٹی مار کر کے اس کی جائے, اس کو کیا جائے یا اسے جلا دیا جائے, کیونکہ یہ دنیا اگر توحید کی حفاظت کے ساتھ ہماری چلی گئی, ہماری جان چلی گئی, ہمارا مال چلا گیا, تو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں ہم سرخرو اور کامیاب ہو گئے. لیکن اگر ہمارے ہاتھ سے, ہمارے دامن سے توحید چلی گئی, تو دنیا کا سارا ساز و سامان, ساری آسائش و زیبائش اگر ہمیں حاصل ہو تو یہ بہت مختصر مدت کے لیے ہے, گویا کہ ہم نے سب ختم کر دیا ہمیشہ کی زندگی کے لیے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, جس نے شرک کیا اس کے اوپر جنت اللہ تعالیٰ نے حرام کر رکھی ہے. یہاں یہ میسج بھی ہے ہر کلمہ پڑھنے والے کے لیے بھی, ہر مرد و عورت کے لیے بھی, کہ شرک کے تئیں وہ چوکنا اور خبردار رہے, ہمیشہ خبردار رہے. کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امام الموحدین ہیں, وہ اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے شرک سے ڈرتے ہیں, شرک سے بچنے کی اللہ تعالیٰ سے توفیق اور دعا کرتے رہتے ہیں. ہم میں کون ایسا ہو سکتا ہے جو شرک سے بے خوف ہو جائے, مامون ہو جائے؟ ہم میں ہر مسلمان کو چوکنا رہنا چاہیے کہ کہیں شرک اس کو لاحق نہ ہو جائے, اس کی اولاد کہیں شرک میں مبتلا نہ ہو جائے, کیونکہ شرک کے ساتھ مرنے والے پر جنت حرام ہے, جنت حرام ہے. اور شرک کے علاوہ اگر اور بہت سارے گناہوں کے ساتھ مر گیا تو یہ اللہ کی مشیت پر ہے, چاہے تو اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دے, چاہے تو گناہوں کو اپنی مشیت کے مطابق سزا دے کر کے جنت میں داخل کر دے. توحید پر مرا ہے تو اسے جنت ضرور ملے گی, لیکن شرک پر مرا ہے تو جنت اس کے لیے حرام ہے. اس لیے ہمارے لیے دنیا کا سب سے اہم اور سب سے اصل اور سب سے بڑا اور سب سے بڑا بنیادی موضوع یہی ہے کہ ہم توحید کو سمجھیں اور توحید کے ساتھ ہم اجتماعیت کو اپنے قائم رکھیں. ہماری اجتماعیت, سارے مسلمان ایک ہو کر کے رہیں, ایک ہو کر کے رہیں توحید پر, ایک ہو کر کے رہیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے ہوئے, ایک ہو کر کے رہیں جماعتی زندگی گزارتے ہوئے, اللہ کے گھروں سے جڑے ہوئے رہیں, اپنے علماء سے جڑے ہوئے رہیں. یہی بنیادیں ہیں دنیا میں اللہ تعالیٰ اور اس کے دین کی طرف سے کہ ہم کیسے متحد رہ سکتے ہیں. ہمارے اتحاد کی بنیاد اللہ کا دین ہے, اللہ تعالیٰ کی توحید ہے, ہماری مسجدیں ہیں, ہمارے علماء ہیں, ان کے ساتھ ہم
خیمے کا ہر آدمی اگر جڑا ہے تو وہ کبھی بھی فرقہ بندی اور انتشار کا شکار نہیں ہوگا, وہ کبھی بھی ان بھیڑیوں کا جو ایمان اور عقیدے اور ہماری اجتماعیت کے لیے خونخوار ہیں, خطرناک ہیں, وہ کبھی بھی بھیڑیے ان کو شکار نہیں کر سکتے. جو ہمارا بھائی اپنے علماء سے, معتبر علماء سے جڑا رہے گا, اپنی مسجدوں سے جڑا رہے گا, اپنی جماعت سے جڑا رہے گا, کبھی بھی ہمارے ایمان اور عقیدے اور ہمارے اتحاد کے دشمن ہمیں شکار نہیں کر پائیں گے. ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ وہ بکری جو اپنا ریوڑ اور جتھا چھوڑ کر کے اکیلے کسی الگ راستے پر دور نکل جاتی ہے تو ایسی ہی بکری کو بھیڑیا شکار کرتا ہے. یہ سبق آج کے اس اتنے بڑے اجتماع میں اللہ کے فضل و توفیق سے میں آپ کے سامنے دہراتا ہوں, آپ کو یاد دلاتا ہوں. ایسا اس لیے نہیں کہ آپ جانتے نہیں, یاد اس لیے دلاتا ہوں کہ ہم ایمان والوں کو تذکیر فائدہ دیتی ہے. اجتماعیت سے, اجتماعیت کا نفع انتشار کے فائدوں سے بہت بڑا ہے, انتشار میں بھی بہت فائدہ ہوتا ہے. کچھ لوگ الگ راہیں نکال کر کے الگ الگ مفادات اور الگ الگ بینیفٹ کے چکر میں ہوتے ہیں, لیکن ان کے لیے سبق ہے. ہمارے سلف کہتے تھے انتشار کی راہ, الگ ہونے کی راہ, اختلاف کی راہ پر جا کر کے جو تم فائدہ اٹھاتے ہو اس سے بڑا فائدہ ہے تمہارا اجتماعیت میں اگر تم سمجھو. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اللہ کی رسی کو سب مل کر کے ایک ہو کر کے تھامے رہو, فرقے فرقے اور گروپ گروپ میں مت بٹو, دھڑا بندی مت کرو. دھڑا بندی کس کو کہتے ہیں, فرقہ بندی کس کو کہتے ہیں؟ توحید کے خلاف شرک جہاں آئے گا, سنت کے خلاف بدعتیں جہاں آئیں گی, مسلمانوں کی اجتماعیت کے ساتھ دھڑے بندیاں جہاں مختلف مفادات کی بنیادوں پر آئیں گی وہیں دھڑا بندی ہوگی. اور دھڑا بندیوں سے روکنا, شرک سے روکنا, بدعتوں سے روکنا, معصیات سے روکنا, یہ تشدد نہیں ہے, یہ اختلاف نہیں ہے, یہی دراصل اتحاد پر لانے کی کوشش ہے. کوشش یہی ہے اصل کہ مسلمانوں کو اتحاد پہ لانے کے لیے شرک سے روکا جائے کیونکہ شرک انتشار کی راہ ہے, بدعتوں سے روکا جائے کیونکہ بدعتیں فرقہ بندی کی راہ ہیں. کبھی مسلمانوں نے سوچا؟ سوچنا چاہیے, سوچنے والے سوچتے رہتے ہیں, جو سوچتے ہیں فکر کرتے ہیں انہیں رب العالمین کی طرف سے توفیق نازل ہوتی ہے. سوچنا چاہیے کہ کیا ہم مسلمان اتنے مسلکوں میں بٹ کر کے, حنبلی شافعی مالکی اور حنفی بن کر کے یا اور بہت سارے فرقوں میں بٹ کر کے کیا ہم نے فرقہ بندی نہیں کی ہے؟ کیا ان فرقہ بندیوں کی اسلام نے اجازت دی ہے؟ یہ اسلام میں گروہ بندی بدعت ہے, کم سے کم بدعت ہے, کم سے کم بدعت ہے. اور بدعتیں جو ہیں یہ تفرقے کی راہ, انتشار کی راہ, اختلاف کی راہ کھولتی ہیں اور سنتوں سے دور کرتی ہیں. سنت اتحاد کی بنیاد ہے, کتاب اللہ اتحاد کی بنیاد ہے, توحید اتحاد کی بنیاد ہے. شرک اور بدعتیں اور اسی طرح گناہ کے کام یہ اختلاف کی بنیادیں ہیں, اس لیے ان سے بچنا ضروری ہے. اس موقع پر میں یہ بھی آپ سب سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جہاں حکم دیا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, جہاں اللہ نے حکم دیا کہ سارے کے سارے لوگ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو, صرف ایک اللہ کی, اس کے سوا کسی کی بھکتی اور عبادت نہیں ہے, وہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اچھا سلوک ہم میں ہر ایک پر, ہر مرد و عورت پر, ہر اولاد پر اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی توحید بیان کی وہاں ساتھوں ساتھ حکم دیا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو, ان کی فرما برداری کرو. اور بتایا ایک موقع پر اللہ کے نبی نے اپنے صحابہ کو جمع کیا, سب جمع ہو گئے تو آپ منبر پر چڑھے, پہلی سیڑھی پر جب چڑھے تو آپ نے فرمایا, آپ نے کہا اپنی زبان مبارک سے آمین, دوسری سیڑھی پر جب آپ چڑھے تو آپ نے کہا آمین, تیسری پر چڑھے تو آپ نے کہا آمین. اس میں آپ نے جب وضاحت کی اپنے صحابہ سے, صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کبھی تو آپ کا یہ طریقہ نہیں تھا کہ آپ ممبر پر چڑھتے تو آپ آمین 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 کہتے, آج آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو آپ نے فرمایا میں جب پہلے ممبر پر, پہلے زینے پر چڑھا
تو میرے پاس جبریل آئے، جبریل نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی ہے کہ وہ شخص ہلاک ہو جائے، برباد ہو جائے، وہ اولاد برباد ہو جائے جو اپنے ماں باپ کو یا اپنے ماں باپ میں سے کسی ایک کو بڑھاپے میں پائے، پھر ان کی خدمت کر کے اپنی بخشش نہ حاصل کر لے اللہ کے۔ آپ نے فرمایا، جبریل یہ بات کہنے کے بعد کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ آمین کہیے اس بات پر، آپ آمین کہیے اس بات پر، یعنی اس اولاد کے لیے اللہ کی طرف سے بد دعا ہے، اور اس بد دعا کو بیان کرنے والے حضرت جبریل ہیں، اور اس بد دعا پر آمین کہنے والے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ جب ہم کسی دعا پر یا بد دعا پر آمین کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم سب کہتے ہیں اے رب العالمین، اس دعا کو تو قبول کر لے، اس بد دعا کو ظالم کے حق میں تو ان کے خلاف قبول کر لے، آمین کا یہ مطلب ہوتا ہے۔ ہم میں آج اس اجتماع میں، اس عید الفطر کی مناسبت پر جتنے بھائی اور بہنیں جمع ہیں، چھوٹے بڑے جمع ہیں، اس نصیحت کو یاد رکھیں کہ اس شخص کے لیے اللہ کے دین میں بربادی ہے جس شخص نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا ہو اور ان کی خدمت کر کے، ان کو خوش رکھ کر کے، ان سے دعائیں لے کر کے اللہ تعالیٰ کی مغفرت نہ حاصل کر لی ہو۔ تو اس مناسبت پر جہاں اللہ کی توحید کی بات ہو رہی ہے، وہاں یہ بات بھی آپ سے کی جا رہی ہے کہ دیکھو، اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، ان کی نافرمانیوں سے بچو، ان کی مخالفتوں سے بچو، ان کی بد دعائیں لینے سے بچو، رات دن بلکہ فکر کرو کہ ہمارے ماں باپ ہمارے لیے دعائیں کریں، کیونکہ جس طرح اولاد کے حق میں ماں باپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، ایسے ہی اولاد کے خلاف ماں باپ کی بد دعائیں بھی اللہ قبول کرتا ہے۔ ہم سب کو ڈرنے کی ضرورت ہے، رب العالمین ہم سب کو توفیق دے۔ ایسے ہی اس مناسبت پر جو نبی کی سنت ہے وہ یہ کہ آپ خواتین کو بھی نصیحت کرتے تھے، آپ نصیحت کرتے ہوئے فرماتے تھے میں نے جہنم میں اے عورتوں کو زیادہ دیکھا ہے، تو انہوں نے سوال کیا، یہ سوال فطری ہے کہ آخر کیوں؟ تو اللہ کے نبی نے جواب دیا، اس لیے کہ تان تشریح تم زیادہ کرتی ہو، تم اپنے شوہروں کی ناشکری زیادہ کرتی ہو۔ اس موقع پر میں نصیحت کروں گا، اللہ کے دین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتوں کے حوالے تھے کہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں زبان درازی سے بچائیں، تان تشنی سے بچائیں، اپنے شوہروں کی نافرمانی سے بچائیں۔ یہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی بنیاد ہیں، تان تشنی یہ بہت بڑی بنیاد ہیں۔ اپنے دلوں کو صاف رکھیں۔ آج ہم جب جمع ہیں یہاں عیدگاہ میں، رمضان کے مبارک روزے سے گزر کر کے ہمارے دل صاف ہیں، اللہ ایسا ہی کرے، ایسا ہی ہو اللہ کرے کہ ہم میں سب کے دل صاف ہوں۔ لیکن جن کے دل صاف نہ ہو وہ سوچیں کہ آخر انہوں نے یہ تزکیہ کیوں نہیں حاصل کیا۔ اللہ کے نبی نے اسی موقع پر جب آپ ممبر پر چڑھ رہے تھے، ایک زینے پر آپ چڑھے تو آپ نے ایک اس زینے پر آمین کہنے کی وجہ بتائی، آپ نے بتائی کہ جبریل نے بات کہی ہے کہ جس کو رمضان ملا ہو، پھر رمضان گزر گیا ہو اور اس نے بخشش نہ کرا لی ہو، بخشش نہ حاصل کر لی ہو، جبریل کہتے ہیں اللہ کی طرف سے وہ لعنت کا، بربادی کا، ہلاکت کا مستحق ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ آمین کہیے، تو آپ فرماتے ہیں آمین۔ یعنی یہ بہت بڑی بات ہے، ہم سب کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے کہ ہم نے اگر اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر کے اس مبارک مہینے میں عبادتیں کر کے اس کی بخشش حاصل کی ہے تو بہت بڑی سعادت مندی ہے۔ سعادت مند لوگ وہی ہیں، اور جنہوں نے یہ سعادت مندی حاصل نہیں کی وہ بڑے بد نصیب ہیں۔ انہیں اب سے توبہ کر کے اللہ تعالیٰ کے حکم کی اور فرما برداری کی راہ پر، صراط مستقیم پر آنا چاہیے۔ اسی طرح میں اس موقع پر ایک بات اور کہوں گا، وہ بات یہ کہ ہماری اولاد، ہماری بیٹیاں، بہنیں، ہمارے بھائی عید کے دن، عید کے بعد کے دنوں میں، عید کے موقع کی منکرات میں مبتلا ہوتے ہیں، بہت سارے خرافات،
بہت سارے میلے، بہت سارے ناچ گانے اور اختلاط کی مجلسیں، اس موقع پر کاروباری لوگ، دنیا دار لوگ ہماری دینی، ہماری شریعت، ہمارے مزاج، ہمارے اخلاق کو قے رکھ کر کے ساتھ اس طرح کی تجارتوں میں لگے ہوئے ہیں۔ ایسی جگہوں پر جہاں ہمارا اخلاق، ہمارا دین، ہمارا کیریکٹر اور ہماری شناخت محفوظ نہ ہو، ایسی جگہوں پر سے دور رہیں، بچیں۔ یہ بہت بڑے منکرات ہیں، یہ منکرات کی مجالس اور میلے ہیں، حرام ہے ایسی جگہوں پر جانا۔ اس لیے میں اپنے بچوں سے، عزیزوں سے، بالخصوص اپنے نوجوانوں سے، بیٹوں سے کہوں گا کہ آپ بیٹے بیٹیاں ایسے اختلاط کی مجلسوں میں مت جاؤ۔ اسی طرح میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ دنیا کے حالات بہت مختلف ہیں، بہت مختلف ہیں۔ اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف ایک تسلسل کے ساتھ دشمنانہ عمل، ایک تسلسل کے ساتھ نسل کشی کا کچھ علاقوں اور ملکوں میں عمل جاری ہے۔ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنی زبانوں کو ایسے موقعوں پر ہر طرح سے آزاد ہو کر کے استعمال کرنے کی کوشش نہ کریں۔ ہم اپنی زبانوں کو مسلمانوں کے حق میں انہیں نصیحت کرتے ہوئے صبر اور تقویٰ کی تلقین کریں۔ ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ سے مسلمانوں کے ان حالات سے انہیں نجات کے لیے جن حالات میں وہ مبتلا ہیں، بالخصوص فلسطین میں، غزہ میں مسلمان مبتلا ہے، ہم ان کے لیے دعا کریں۔ دعاؤں سے اللہ تعالیٰ راستہ کھولتا ہے۔ ہماری باتیں، ہمارے بیانات، ہمارے اسٹیٹمنٹ، ہماری اپنی نجی مجلسوں میں اس کے تعلق سے جو بہت ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں نقصان کے سوا، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ دعا کریں ہم اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ غاصب یہودیوں سے، ظالم یہودیوں سے، رافضیوں اور روافض کے سازشوں سے اللہ تعالیٰ اہل اسلام کی، اہل سنت کی، اور اسی طرح فلسطین اور غزہ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ اس موقع پر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے اپنے ملک میں ہم مسلمانوں کا کام ہے اجتماعیت کے لڑی میں جڑے رہنے کی، اس کی بنیاد ہے اپنے علماء سے جڑے رہنے کی۔ ہم میں ہر آدمی، مرد ہو یا عورت، وہ دیکھے کہ وہ اپنے کن بڑے علماء سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ ملک میں بہت ساری آوازیں، بہت سارے فرنٹ، بہت ساری تنظیمیں روز بروز اٹھتی رہتی ہیں الیکشنوں کے موقع پر، اور بہت بڑی تعداد میں سیاسی ہتھکنڈوں کے طور پر ایسا ہوتا ہے جن کا سیاسی طور پر کسی بھی علاقے اور وطن اور اسٹیٹ سے کوئی واسطہ نہیں ہوتا۔ الیکشنوں کے موقع پر وہی سب سے بڑے مسلمانوں کے ہمدرد بن کر کے آتے ہیں۔ ایسے موقع پر آزادانہ راہ جانے سے بچنا چاہیے۔ ملک میں ہندوؤں کے نام پر ہونے والی سیاست بھی باطل اور غلط اور خطرناک ہے۔ ایسے مسلمانوں کے نام پر مسلمان الگ سیاست کریں، یہ بھی مسلمانوں کے لیے خطرناک ہے۔ اس لیے اس بات کا بھی دھیان رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور جہاں ہمارے دشمن ہیں، ہمارے دین و عقیدہ کے، ہمارے کلچر اور اشعار کے، ہماری مساجد و مدارس کے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے دشمن ہیں، تب بھی ہمیں ان کے تئیں ہمدردی، ان کے لیے ہدایت کی فکر، ان کے لیے کسی بھی طرح سے خطرات سے بچنے کے لیے ہماری سوچ اور دعائیں ہونی چاہیے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو لوگ جان لیوا حملے کرتے تھے، جان لیوا حملے، آپ کو اپنے وطن میں، اپنے شہر میں، اپنے محبوب اللہ کے شہر میں رہنے کے لیے جو اجازت نہیں دیتے تھے، جہاں پناہ لینے جاتے تھے وہاں بھی ظلم و جور کرتے تھے، ان کے لیے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کی دعا کرتے تھے۔ میں آپ سب کو اس موقع پر، اگر آپ کو، ہم کو یہ لگ رہا ہے اور واقعتاً صورتحال بہت خطرناک کہیں نہ کہیں لگتی ہے، تو ایسے موقعوں پر بھی ہمیں ایسے دشمنوں اور اسلامک کلچر اور اس کی ثقافتوں کی مخالفت کرنے والوں کے لیے ہمیں اپنے دل میں ہمدردی رکھنی چاہیے کہ کاش یہ ظلم سے بچ کر کے ظلم کے انجام سے بچ جاتے، یہ سچوں کی، اسلام کی مخالفت کر کے اس کے برے انجام سے بچ جاتے، یہ ہم سب کی فکر ہونی چاہیے، ہم سب کی یہ فکر ہونی چاہیے۔ میرے بھائیوں، مخالفت برائے مخالفت کوئی معنی نہیں۔ مسلمان
مسلمان کسی کا مخالف اس طور پر نہیں ہے کہ اس کی ہدایت نہیں چاہتا ہو، مسلمان تو یہ چاہتا ہے کہ ظالم کا ہاتھ اگر طاقت ہو تو پکڑ لے تاکہ ظلم نہ کر سکے، تاکہ ظلم کے برے انجام سے وہ دوچار نہ ہو سکے۔ یہ میرے بھائیوں ہماری فکر ہونی چاہیے۔ اس لیے جہاں آپ کو میں نصیحت کرتا ہوں کہ آپ سب ملک میں ہونے والی کسی بھی قسم کی رجحان کی مخالفت یا کمیونٹی کی مخالفت یا اسلامک کلچر کی مخالفتوں کا جو کچھ انداز چلتا ہے اس میں ہمیں بیلنس اور اسلام کی ہدایتوں اور روشنیوں میں رہنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں بلا وجہ پروٹیسٹ بلا وجہ احتجاج کی راہ پہ ضرورت نہیں ہے جانے کی۔ ملک کی سیاستیں اپنا کام کرتی ہیں، حکومتوں کی ذمہ داری ہے، پاور والوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ملک اور اپنے شہریوں کے ساتھ انصاف کریں۔ اگر وہ ظلم کرتے ہیں تو ہمارا ایمان رہنا چاہیے کہ ظالم کمزور ہوتا ہے، ظالم کی پکڑ ہوتی ہے۔ ہمیں تو اسلام یہ سکھاتا ہے کہ کسی نان مسلم اور کافر پر بھی ظلم نہیں کرنا۔ تمہیں اگر کافر بھی تمہارے خلاف بد دعا کرے گا نان مسلم، تو مسلمان کے خلاف کافر کی بھی بد دعا قبول کرے گا۔ آپ یہ بتاؤ، اگر مسلمان اور حق پرستوں کے ساتھ نان مسلم ظلم کرے گا تو مسلمان ہم ہیں، ہماری بد دعا ان کے خلاف اللہ کیوں نہیں قبول کرے گا؟ ہم بد دعا کے لیے نہیں بھیجے گئے ہیں، ہمیں تو دعا ان کی ہدایتوں کے لیے کرنی ہے۔ حالات کبھی بنتے ہیں کہ مسلمان بد دعا کرتا ہے، میں ایسے لوگوں کو بھی اس عظیم اسٹیج سے میسج دینا چاہتا ہوں کہ ظلم کر کے مظلوموں کی بد دعا مت لو۔ دنیا میں بڑی بڑی ظالم فرعونی نمرودی طاقتیں پیدا ہوئی ہیں اور وہ تباہ ہو گئی۔ اس لیے تباہی سے بچنے کے لیے ملک کے اداروں میں جو بھی پاور رکھنے والے لوگ ہیں، جو بھی سسٹم ہیں، ان کو یہ نصیحت ہے کہ آپ ظلم سے بچو، اپنے شہریوں سے پہ ظلم سے بچو، امن و امان اور اعتماد اور بھروسے کا ماحول پیدا کرو۔ یہ ملک کے مسلمان کسی بھی پارٹی کے غلام نہیں ہیں، کسی بھی پارٹی کے ساتھ ان کا ایگریمنٹ نہیں ہے کہ ہم مسلمان بحیثیت مسلمان فلاں پارٹی کے ساتھ ہی رہنے والے ہیں۔ مسلمانوں کا حق، اسلام پہ چلنے کا حق، ایک شہری ہونے کا حق جن پارٹیوں کی طرف سے مسلمانوں کو ملے گا، یقین دلانے کے ساتھ عمل سے بھی، خالی زبانی رہی تو مسلمان ان کے ساتھ جڑے گا، کام کرے گا۔ یہ میسج ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں۔ اس مناسبت پر میں یہاں اپنی پولیس اور پرشاسن کا بھی یہ شکر گزار ہوں کہ اتنے بڑے اجتماع کے بندوبست کے لیے وہ اپنا کوآپریشن دیتے ہیں۔ بھلے ان کی ذمہ داری ہے لیکن ان کی شکر گزاری کرنا، ان کو آبھار مطلب کرنا یہ ہماری بھی ذمہ داری ہے۔ اس لیے ہم یہ بات اپنی زبان سے یہاں کہتے ہیں اور آخر میں پھر یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے یہ اجتماع ہمیں اللہ تعالیٰ کے اللہ کی توحید کا سبق دیتا ہے، یہ اجتماع ہمیں اتحاد کا سبق دیتا ہے، یہ اجتماع ہمیں اس بات کا سبق دیتا ہے کہ ہم ہر مسئلے میں اجتماعی زندگی گزاریں، یہ اجتماع ہمیں اس بات کا بھی سبق دیتا ہے کہ جیسے آج ہم اپنے دودھ پیتے بچے اور بچی کو لے کر کے عیدگاہ میں جمع ہیں، اپنے بوڑھے ماں باپ کو لے کر کے عیدگاہ میں جمع ہیں، یہ اجتماع ہمیں یہ بھی سبق دیتا ہے کہ ایسے ہی قیامت کے دن ہم سب جمع ہونے والے ہیں، ایسے ہی جمع ہونے والے ہیں۔ اس لیے اس کو بھی ہم سب کو آج یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کے رمضان کے مبارک مہینے کی ہماری عبادتوں کو تو قبول فرما لے۔ اے اللہ اس میں بہت ساری خمیاں اور کامیاں رہی، اس کو قبول فرما لے۔ اور اے اللہ جس طرح ہم رمضان میں تیرے فرما بردار بندے بنے تھے، ایسے ہی اے اللہ ہمیشہ تو اپنا فرما بردار بندہ بنے رہنے کی تو توفیق ہمیں عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم صرف رمضان کے مسلمان نہیں ہمیشہ کے مسلمان بنے رہے۔ اس بات کا ہم سب اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں، اس بات کا بھی سوال کرتے ہیں کہ اے اللہ جب تک زندہ رہے تیرے اسلام پر رہے، تیرے اسلام پر رہے، شرح صدر کے ساتھ رہیں۔ اسلام کے خلاف جتنی چیزیں ہیں وہ جاہلیت ہیں، طاغوت ہیں، ان کے تئیں ہمارے دلوں میں بیزاری ہو، اے اللہ تعالیٰ اسی تو توفیق ہمارے دلوں پر نازل فرما۔ اور اے اللہ ہم مسلمانوں کو متحد رہنے کی توفیق دے۔ مسلمانوں میں جہاں بگاڑ ہو، خرافات ہو، وہاں ہم لوگوں کو ٹوکیں لیکن ہم فساد نہ کریں، جھگڑے نہ کریں، آپس میں ٹکراؤ کی راہ پر نہ جائیں، لیکن توحید کھول کھول کر کے بیان کریں، سنت کھول کھول کر کے بیان کریں، شرک اور بدعت کھول کھول کر کے بیان کریں، کیونکہ عوام نہیں جائیں۔
سکتی، اس لیے ہم اللہ تعالیٰ سے اس کے لیے بھی توفیق مانگتے ہیں۔ آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ جب تک ہم زندہ رہیں تیرے نبی کی سنت پر رہیں، تیرے نبی کے مسلک پر رہیں، مسلک رسول پر رہیں، اور جب بھی ہماری موت ہو تو اے اللہ تیرے نبی کی سنت پر ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلک اور طریقے پر ہو، صحابہ کرام کے مسلک پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔